मिलके पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु J
جنت کو سجایا مالک نے, دوزخ کو بجھایا خالق نے, جنت کو سجایا خالق نے, ہر چیز سجا دی مالک نے, جس ذات حضور نے آنا تھا سرکار کی آمد سے پہلے ویرانا ہی ویرانا تھا, اور کہتے ہیں جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ اس نور کا جو پروانہ تھا, محفل میں رہا وہ آخر تک, اس نور کا جو پروانہ تھا, کہتے ہیں جسے ہم لوگ خدا پوشیدہ ایک پروانہ تھا, اور مختصر کیجیے کہ محشر میں جا کر دینا اے ناصر, محشر میں ساری خلقت کا یک جا کر دینا اے ناصر, در اصل زمانے والوں کو اپنا محبوب دکھانا تھا, در اصل زمانے والوں کو, در اصل زمانے